السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے, آپ اس کو ضرور سنیں اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں. ہر انسان سے گناہ ہو جاتے ہیں, گناہ کے بعد معافی کا دروازہ جو ہے وہ کھلا ہوا رہتا ہے, لیکن ہماری کاہلی, سستی, لاپرواہی کی وجہ سے ہم اس پر عمل نہیں کر پاتے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, التائب من الذنب کما لا ذنب له, التائب من الذنب کما لا ذنب له, گناہ کر کے توبہ کرنے والا ایسا ہے جیسا کہ اس نے گناہ کیا نہیں. خود بھی سنیں اور اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ جن بھائیوں تک یہ پہنچے وہ بھی ایک دوسرے کو شیئر کریں اور صدقہ جاریہ ہو سکے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.